سدرات المنتہا ہر شعبہ ارم ہر گیا. میں بہت تیزی کے ساتھ آپ کے سامنے ایک بہترین شاعر شاعر اسلام توتی چمنستان رضا جناب رضوان رضا رضوانی کو آپ کے حوالے کروں گا. لیکن ان کے آنے سے قبل میں چاہتا ہوں کہ دو تین اشعار میرے بڑے بھائی سید افضل وہ آئے اور بہترین انداز میں پڑھ کر سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائے. ان کے آنے سے قبل کہوں گا کہ ہم پہرے تشدد سے زمین پاک کریں گے, ہم پہرے تشدد سے زمین پاک کریں گے, دشمن کے ارادوں کو تہ خاک کریں گے. تم جنگ کے میدان میں تلوار چلاؤ, ہم جنگ کے میدان میں مسواک کریں گے, ہم جنگ کے میدان میں مسواک کریں گے. آنے والا شاعر سید محمد افضل رضا وہ آئے اور بہترین انداز میں نعت پاک پڑھ کر سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائے. عزیز بھائیوں, استاد محترم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. بلا تاخیر درود شریف کا نذرانہ پیش کریں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلی ذویہ وصحبہ ابد الدہور وکرما صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے پہلے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر و احسان ہے کہ ہمارا یہ پروگرام کامیابی و کامرانی کے منزل تک پہنچا. جن سے بھی ابھی پروگرام کے جائزے کے بطور پوچھا گیا تو سب نے تعریف کی. اس کے بعد انتظامیہ کی جانب سے ہم آپ سے معافی مانگتے ہیں اگر کسی سے کوئی بھی خطا ہو گئی ہے یا آپ کی شان میں غوطہ خوری یا کسی کا دل دکھا ہو تو براہ کرم آپ معاف فرمائیں اور بس دو تین منٹ ہمیں برداشت فرمائیں. نعت شریف پیش کریں گے انشاءاللہ. ہمارے ساتھیوں کی خواہش تھی اس لیے. یا رسول اللہ, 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 میلاد نبی سبحان اللہ تقدیر جاتی ہے ہر سال ربیع الاول میں یہ عید منائی جاتی ہے. سرکار کی روزی پر دیکھو میلا سنکاہی رہتا ہے, سرکار کی روزی پر دیکھو میلا سنکاہی رہتا ہے. دو چار نہیں دس بیس نہیں, دو چار نہیں دس بیس نہیں, چوکھٹ پہ خدائی جاتی ہے. یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, سبحان اللہ. کہ سنتے بنگر کے مہاراجا فریاد مرین اسیون کی, سنتے بنگر کے مہاراجا فریاد مرین اسیون کی, مرین دکھی ہے سکھ داتا دو بھیک انہیں اب درشن کی. جب دور نگر میں پاؤں گا پور سپنوں میں کھو جاؤں گا, پورا روپ رچوں گا میں بیٹھ کھجورن کی, تو روپ کی جوت سے تو جگ میں کیا جھل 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 اجیاروں ہے, تری سبتر پار ہمت کی کیا رچنا رچوں تر نینن کی. جب رت ہو سبحانی ساون کی تب مجھ کو بلا مجھے پیار نبی, باغن میں ترے جھل با جھولوں میں بن کی سہیلی ہورن کی. مل جائے اگر گھر پار تیرو پلکن سے بخارو دوار تیرو, میں مکھ پہ ملو نئی نن میں رچوں, میں مکھ پہ ملو نئی نن میں رچوں, جو دھول ملے تر آگن کی. یا رسول اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, یا رسول اللہ,
سبحان اللہ بہت خوب سبحان اللہ بیش رونق پہ تشریف فرما